بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام رمضان سے متعلق جی جی لے کر خدا کی رحمت رمضان آ رہا ہے لے کر خدا کی رحمت رمضان آ رہا ہے لے کر خدا کی رحمت رمضان آ رہا ہے ٹھہرے جو تیس دن مہمان آ رہا ہے اور رحمت کی بات ہوگی عظمت کی بات ہوگی افضل ہزار ماں سے اس میں برات ہوگی جس رات میں رمضان آ رہا ہے اور مسجد بھری ہوئی ہے منبر سجے ہوئے ہیں قرآن کی آیتوں سے چہرے کھلے ہوئے ہیں قرآن کی آیتوں جی عطا کرے روزے سے مومنوں کی سانسیں مہک رہی ہے بے شانیاں بھی ان کی کیسی چمک رہی ہے کہ بخشش کا یہ مہینہ شان آ رہا ہے لے کر خدا کی رحمت رمضان آ رہا ہے لے کر خدا کی رحمت رمضان آ رہا ہے لے کر خدا کی اسلامک ویڈیوز پانے کے لیے ہمارا چینل اشاعت الاسلام کیرانہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ نئی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں شکریہ